سر کل ڈی سی او صاحب آئے تھے، ہم ان کے ساتھ تھے. یہ ہمیشہ ہر وقت ہر پرابلم ہوتا ہے صرف کسانوں کے ساتھ، جبکہ یہ اس ملک کے اندر کسان یہ ایک واحد چیز ہے جس سے پورے ملک کی ہر چیز ڈیپینڈ کسان پہ کرتی ہے. کیا مسائل صرف کسانوں کے لیے ہی ہے؟ یہ گنے کا مسائل آیا، وہاں ہم نے ان کو بتایا کہ کنڈا جو ہے نا 110 بیس پہ چل رہا ہے. جب کنڈے والے کے پاس، وہ کہتے ہیں کنڈے والے کو پکڑ لو، یہ جو ہوتے ہیں نا بیوروکریٹ، ان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ فیلڈ میں کیسے اور زمیندار پہ کیا بیت رہی ہے، انہوں نے ایکشن لے لینا ہوتا ہے. کنڈے والا کا ریٹ انہوں نے 110 بیس پہ لے رہا ہے، 158 روپے ان کو مل دے رہی ہے، وہ سچے ہیں. جبکہ یہ کہتے ہیں 180 مل رہا ہے، 120 یہ کم لے رہے ہیں، کنڈے والے بھی سچے ہیں. جبکہ ہم نے وہ مسئلہ حل نہیں کرنا کہ کنڈے والے کو کتنے پیسے مل رہے ہیں. سر اس کے بعد پرچی والا سسٹم، ہم ادھر گئے مل کے اندر، حق بور سوراج کے اندر، تو ان لوگوں نے کے پاس انہوں نے پہلے کھڑے کیے ہوئے تھے، یہ دیکھیں جی ہم تو دے رہے ہیں ان کو جی 180 کا دے رہے ہیں، وہ دو چار لوگ تھے بنا کے انہوں نے دی ہوئی ہیں، باقی ایسے ہی لوگ جیسے انہوں نے آپ کو چٹے دکھائی ہیں. یہ پرابلم ہو گیا. اس کے بعد سر ہم نے ایک کمپلین میں نے پرسوں میٹنگ کے اندر کی تھی کہ ہمارے جو کھاد ہے اس کا ریٹ اب 1850 روپے ہو گیا. 1880 روپے، ہاں جی 1880 روپے. نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں اب کیوں ہوا ہے. کمپلینٹ کے بعد انہوں نے فوراً فون اٹھایا، صاحب کسی صاحب کو فون کیا ہوگا، میں بیٹھا تھا پاس ہی، شام تک جناب تین چار ایف آئی آر دے دے. اخبار کی زینت بن گئی کہ ڈی سی او صاحب کے حکم پہ جناب ایف آئی آر ہو گئی ہے. اس کا کوئی قصور نہیں ہے، جو دیہات کے اندر بیٹھا ہے کھاد لے کے کس سے مانگ کیا ہے، جو مین ڈیلر ہے کسی نے پوچھا ہی نہیں ان کو. اگر اس کے بعد یہ ہوا ہے اس ایکشن کا کہ کھاد جو ہے انہوں نے پہلے فرنٹ پہ تھی اور پیچھے کر لیا، میں جا رہا ہوں پتا ہے یہ بندہ شکایت کرے گا، یار چیوا صاحب کھاد ہے ہی نہیں، ایک بندہ اور آ گیا جناب، یہ بندہ اعتماد والی شکایت، بھائی کھاد ہے نہیں، تھڑ تھڑ کے تینوں دیا گے، اگے 1850 سی ہوں 1880 جو ہو گئی ہے. ہاں جی ہوں احسان بھی کیتا ہے، وہ ساری کمپلین نال 20-30 روپے ہور ودھ گئے. سر یہ کوئی حل نہیں، یہ حل اس طرح نہیں ہے. یہ حل یہ ہے کہ جتنے ڈیلر ہیں ان کی میٹنگ بلاؤ، میٹنگ بلا کے انہوں کے گھروں کے بچ انہیں سٹوروں کے ریٹ کرو، کھاد نو باہر اوپن کرو، اوپن کر کے جا مارکیٹ ریٹ ہے اس کے اتنے دیو ریٹ، اگو سر آ رہی ہے پھر کڑک کڑک تو پھر